अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरजू काज़मी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं भेजा फ्राई। भेजा फ्राई में जी आज हम जरा बात करेंगे कुछ मुल्ला माफिया की, जो हम पहले आपको दिखाते ही रहे हैं मुल्ला इन साइंस करके, और बहुत हमने आपको वीडियोस दिखाई, लेकिन आजकल लगता है कि मुल्ला साहब जो है वो अपनी साइंसी जो कहना चाहिए वीडियोस हैं वो छुप छुप के बना रहे हैं, क्योंकि हमें कोई वीडियो नई अभी फिलहाल मिली नहीं है। लेकिन फिर भी जितना हम आपको समझाना चाह रहे थे, जितना हम आपको बताना चाह रहे थे, हमारा मैसेज काफी लोगों तक पहुंच चुका है। लेकिन साथ साथ हम बात करेंगे आज जी इमरान खान साहब की, जो कि प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं पाकिस्तान के, और उनके साथ हम बात करेंगे मौलाना तारिक जमील की। बिल्कुल जी, मौलाना तारिक जमील और इमरान खान साहब जो है काफी हद तक अब साथ साथ नजर आते हैं। और अभी इमरान खान न्याजी साहब ने अपने घर बनी गाला में एक महफिल कराई, यानी कि एक लोगों को जमा किया उन्होंने, और वहां पर उन्होंने बात की कुछ इस्लाम की, कुछ मौलाना साहब से उन्होंने कहा कि जी उनके लिए दुआएं पढ़ी जाएं। और इस पे जो है वो मौलाना तारिक जमील, जो कि सारी दुनिया को ये बताते हैं कि जिंदगी सादा होनी चाहिए, उसमें कोई दिखावा नहीं होना चाहिए। आप देख सकते हैं कि मौलाना साहब गाड़ी से उतरे, वो गाड़ी कितनी सादा और कितनी छोटी है। और इसी तरीके से मौलाना साहब जो हैं वो काफी रंगीन मिजाज और शौकीन भी माने जाते हैं। लेकिन मौलाना साहब का ये कहना कि जी बस जी, जब आप जो है वो मरने के बाद, यानी जिंदगी जो है वो शुरू ही मरने के बाद होती है, ये बताया जाता है, जो कि बिल्कुल गलत है। जिंदगी यही है जो इस वक्त है, मरने के बाद तो मौलाना साहब को भी नहीं पता कि क्या होगा। बाकी वो अपनी बातों से लोगों को अगर बेवकूफ बनाने की कोशिशें करते हैं तो जाहिर है, इसलिए कि इस्लाम या कहना चाहिए कोई भी रिलीजन हो, उसमें लोग जो है, इस तरह के लोग जो मजहब पढ़ाते हैं, मजहब समझाने की कोशिश करते हैं, वो खास तौर पे वो लोग जो बिजनेस कर रहे हैं मजहब के नाम पे, उनकी कमी नहीं है। ये है जी पिक्चर जो इमरान खान साहब ने एक महफिल करवाई थी, और उसमें मौलाना तारिक जमील ने जो है वो अपने हिसाब से खान साहब की तारीफें कर करके जो है वो बताया कि जी इमरान खान से बेहतर जो हुक्मरान है वो कोई पाकिस्तान में ना तो आया है और ना ही आ सकता है। मगर साथ साथ हम देखते हैं कि डबल स्टैंडर्ड्स, इन मौलवियों के डबल स्टैंडर्ड्स जो हैं वो भी किसी से ढके छुपे नहीं है। हमारे और भी कई साथियों ने इसके ऊपर बात की है और मौलाना तारिक जमील साहब के कारनामे बताए हैं। लेकिन साथ साथ मौलाना साहब जो है वो हूरों का जिक्र भी करते रहते हैं, और मौलाना साहब की एक वीडियो देखते हैं और फिर बात करते हैं। कि क्या समझते हैं हुक्मरान के ये मजे करेंगे, इन सब के हाथ ऐसे बंधे होंगे क़यामत के दिन। ये जितने जज साहिबान हैं कि क्या समझते हैं कि हमें बड़ी आला पोस्ट मिली हुई है, इनके क़यामत के दिन हाथ यहाँ बंधे हुए होंगे। फिर अल्लाह पूछेगा, बता तुझे जो हुक्मरान बनाया था, तूने क्या किया मेरे बंदों के साथ? अगर वो जवाब दे सका तो उसके हाथ छोड़ दिए जाएंगे, वरना इन्हीं बंदे हाथों के साथ जहन्नुम में गिर जाएगा। और काजी से अल्लाह पूछेगा, हाँ क्या फैसले किए थे, कितने जुल्म के फैसले किए थे, कितने अदल के फैसले किए थे। अगर वो अदल के फैसलों में कामयाब हो गया तो हाथ छोड़ दिए जाएंगे और जन्नत में चला जाएगा। अगर जुल्म के फैसले करता मर गया तो इन्हीं बंदे हाथों के साथ आग में चला जाएगा। जी, ये थे मौलाना तारिक जमील, जो कि इमरान खान साहब के घर में बैठकर और बता रहे थे कि जो जजेस हैं उनके भी हाथ जो हैं वो बांध दिए जाएंगे, और दूसरे लोगों के भी, चाहे वो एस्टेब्लिशमेंट के हो या किसी का भी नाम, वो जैसे जैसे बता रहे थे कि उन सब के हाथ यूं बंधे होंगे। और उसके बाद जो है उनसे पूछा जाएगा कि आपने क्या फैसला किया था। जाहिर है आपने इमरान खान साहब को हटा दिया। अरे वाह, आपने इमरान खान साहब को हटा दिया, अच्छा अच्छा अच्छा। उसके साथ ही उनके हाथ खोल दिए जाएंगे और उन्हें जहन्नुम में फेंक दिया जाएगा। ये सारी चीजें बताते हुए जो है मौलाना तारिक जमील जो है वो बहुत कॉन्फिडेंट नजर आए, और ऐसा लग रहा था कि पूरा नक्शा वो देख कर आए हैं। उनको मालूम है कि जन्नत में क्या है, उनको मालूम है कि दोज़ख में क्या है, और उनको ये भी पता है कि क्या सवाल जवाब होंगे। ये लोग कुछ नहीं कर रहे, ये सिर्फ और सिर्फ मजहब बेच रहे हैं और अपना बिजनेस चला रहे हैं। करोड़ों रुपए लेते हैं मौलाना तारिक जमील साहब, और जाकर ये इस किस्म के भाषण और इस किस्म की बातें करने के लिए करोड़ों रुपए इनको पेश किए जाते हैं। इनके फॉरेन के ट्रिप लगवाए जाते हैं, और इनको बड़ी बड़ी गाड़ियां, सामान, जेवर, सब कुछ जो है पाकिस्तान के लोग
اور پاکستان کی خاص طور پہ یہ عمران خان ٹائپ کی جو کلاس ہے جس کے پاس بڑا پیسہ ہے وہ ان کو دے دیا جاتا ہے، چڑھاوے ان کو چڑھا دیے جاتے ہیں، اور اس کے بعد یہ بیٹھ کے اس قسم کی باتیں کرتے ہیں۔ مولانا صاحب کے لیے یعنی کہ مولانا طارق جمیل صاحب کے لیے یہ بات بھی بڑی مشہور ہے کہ خان صاحب کے یعنی خان صاحب کے علاوہ بھی جو لوگ ان کے پاس جاتے ہیں، اور بہت سے لوگ ایسے بھی جاتے ہیں جو ان سے یہ بتاتے ہیں کہ ان کی بیٹیوں کی جو ہیں وہ شادیاں جو ہیں وہ ٹوٹ گئی ہیں، یا شادی نہیں ہو پا رہی ہے، یا یہ کہ وہ بیوہ ہیں، اور یا پھر یہ کہ ظاہر ہے کہ جیسے اگر لیٹ میرج بھی ہے یا کوئی اور طرح کی باتیں کہ جب شادی نہیں ہو پا رہی، اس قسم کی جب لوگ اپنے پرابلمز لے کر اور مولانا طارق جمیل صاحب کے پاس جاتے ہیں تو وہ ان سے کہتے ہیں کہ آپ فکر مت کیجئے، اور میں ان کے لیے دعا کروں گا، اور میں ان کی جو ہے شادیاں بھی کرواؤں گا۔ اس کے بعد یہ بھی سننے میں آیا ہے کہ مولانا طارق جمیل ان لڑکیوں کی یا خواتین کی یا عورتوں کی جو ہے وہ شادیاں کرواتے ہیں بڑے بڑے امیر لوگوں کے ساتھ، اور ظاہر ہے کہ وہ ایک شارٹ پیریڈ کے لیے ہوتی ہے شادی، اور اس کے بھی جو ہے مولانا صاحب پیسے چارج کرتے ہیں دونوں طرف سے، اور ایک طرح سے یہ سمجھیے کہ سپلائی ڈیمانڈ اینڈ سپلائی، وہی جو کہا جاتا ہے کہ جی جنت میں ملے گا، وہی سارے چیزیں جو ہے مولانا صاحب اسی زمین پہ دیتے جا رہے ہیں۔ یہ بھی ایک اسٹوری جو ہے وہ نکلی ہے مولانا طارق جمیل کی، اور اس کے بعد کئی جو ہمارے یہاں کے دوسرے مولوی ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی ہم کیونکہ ظاہر ہے کہ ان کا پول کھل گیا ہے تو ان کا بھی کھلا نہیں ہوگا، تو بہرحال انہوں نے کہا ہے کہ ہم ان سے کسی قسم کی دعائیں نہیں کروائیں گے، اور ان کو کسی بھی جو ہے وہ ایونٹ میں شامل نہیں کیا جائے گا۔ ایسا ایک دو اناؤنسمنٹ آئی ہیں ڈیفرنٹ قسم کے ریلیجیس پارٹیز کی طرف سے، لیکن مولانا طارق جمیل کے ٹھاٹ دیکھ کے کوئی کہہ نہیں سکتا کہ جی یہ سارا پیسہ کہاں سے آ رہا ہے اور کہاں کو جا رہا ہے، لیکن پیسے کے علاوہ جو غلط ایکٹیویٹیز، جو لوگوں کے دماغوں میں زہر بھرنے کا کام مولانا صاحب کر رہے ہیں، جس میں کہ حوریں بتانا اور یہ کہنا کہ جی سادہ زندگی گزارو، جبکہ اپنی زندگی کتنی سادہ ہے ہم آپ کو دکھا دیتے۔ ساتھ ہی انہوں نے جس طرح کی باتیں کی کہ جی برانڈڈ کپڑے نہیں پہننے چاہیے، برانڈڈ چیزیں نہیں لینی چاہیے، بہت سادگی سے رہنا چاہیے، لیکن مولانا صاحب نے تو اپنا ہی برانڈ بنا ڈالا۔ ہم شرمندہ نہیں ہیں، انسانوں کو کپڑوں پہ نہیں تولا جاتا۔ آج کا میرا دیس کا مالدار اتنا فقیر ہو گیا ہے، اتنا چھوٹا ہو گیا ہے کہ وہ اپنا تعارف کروانے کے لیے 50 لاکھ کی گھڑی لیتا ہے، 6 لاکھ کا جوتا لیتا ہے۔ آج کی بیگم اتنی چھوٹی ہو گئی ہے کہ اپنے قد کو بڑا کرنے کے لیے وہ 10 لاکھ کا ہینڈ بیگ لیتی ہے کہ دیکھو میرا بیگ 10 لاکھ کا ہے۔ ارے میری بہن، تو 10 ٹکے کی بھی نہیں رہی اگر تو نے بیگ سے اپنے آپ کو بڑا بنایا۔ او میرے دوست، تو 2 ٹکے کا نہیں ہے اگر تو 10 لاکھ کے جوتے اور 50 لاکھ کی گھڑی سے اگر تو بڑا بننا چاہتا ہے۔ ارے اس دھوکے سے نکلو۔ برانڈڈ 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 کہاں جا رہے ہو؟ جب تم اپنی ذات میں بے قیمت ہو تو رب ذوالجلال کی قسم تمہاری گھڑیاں، تمہارے بیگ، تمہاری گاڑیاں، تمہارے بنگلے تمہاری عزت کو بڑھا نہیں سکتے۔ ابا جان، آج ہم خوشی سے بلند ہیں کہ ہمارے باپ نے بددیانتی نہیں کی۔ گھر میں تشریف لائے، کہنے لگے فاطمہ کچھ پیسے ہیں، میرا انگور کھانے کو جی چاہتا۔ بس فاطمہ رونے لگی۔ فرمایا امیر المومنین خزانہ تو بھرا پڑا ہے، 1 درم کا بھی تیرا حق نہیں ہے کہ تو 1 درم لے کے انگور خرید لے۔ تو تھوڑا پٹھے، فاطمہ میں جہنم نہیں برداشت۔ او میرے بھائیو، جو دن رات سود میں پھنس چکے ہو، جو دن رات جوے شراب میں پھنس چکے ہو، کیسے اللہ کے سامنے سرخرو ہو کر کھڑے ہو گئے؟ جی یہ تھی آواز مولانا طارق جمیل صاحب کی، جو بڑا زبردست قسم کا بھاشن دے رہے تھے سادگی کے اوپر اور برانڈز کے اوپر، اور ساتھ ہی ساتھ آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے انوگریشن چل رہی تھی، اور انہوں نے جو برانڈ خود انٹروڈیوس کرایا ہے
اس کو کس قدر انہوں نے پیسے، کتنے زیادہ پیسے لگا کر اور وہ اس کو ہر طرح سے جو ہے پروموٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ساتھ ساتھ عمران خان صاحب کے ساتھ بھی وہ ہیں، اور ہر اس جگہ پر آپ کو مولانا صاحب ملیں گے جہاں پر کچھ پیسہ ویسا نظر آئے گا۔ ان لوگوں نے ریلیجن کو ایک کہنا چاہیے بزنس بنا کے رکھا ہوا ہے، اور اسی طریقے سے لوگوں کے برین واش کر رہے ہیں اور ان کو غلط باتیں سکھا رہے ہیں اور اسی طرف لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ جی ہم تو بڑے سادہ ہیں، ہم تو کچھ سادگی کے ساتھ رہتے ہیں، لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایسی کوئی بات ہمیں نظر نہیں آئی جس کو ہم سادگی کا نام دے سکیں۔ یہ صرف اور صرف مذہب کے نام پہ لوگوں کو چونا لگا رہے ہیں، لوگوں کو بے وقوف بنا رہے ہیں۔ جنت میں ایک نہر ہے جس کا نام ہے بیدخ، اس کے اوپر موتیوں سے کورڈ ہے، وہ اس کے اندر مشک، عنبر، زعفران، کافور بہتا ہے۔ جب اللہ کسی جنت کی لڑکی کو بنانے کا ارادہ فرماتا ہے تو اپنے نور کی تجلی ڈالتا ہے اور پوری 130 فٹ کی لڑکی نکل کے باہر آ جاتی، فل ڈریسڈ ہے۔ جنت کی حور یہ نہیں کہ وہ کسی ماں کے پیٹ میں حمل ہوتا ہے، پھر وہ 9 مہینے کے بعد پیدا ہوتی ہے، پھر وہ فیڈر لیتی ہے، پھر وہ پیمپر باندھتی ہے، پھر وہ رڑتی ہے، پھر وہ بڑی ہوتی ہے اور پھر وہ جا کے حور بنتی ہے۔ ایسا نہیں ہے، یہ ہمارے لیے ہے، یہ ہمارے لیے پیمپر پونیاں ہمارے لیے ہیں۔ وہ تو میرا رب تجلی ڈالتا ہے، ایسے نکلتی ہے سورج کو انگلی دکھا دے۔ میرے نبی نے فرمایا جنت کی لڑکی سورج کو انگلی دکھا دے، صرف فنگر ٹپ دکھا دے تو سورج نظر نہیں آئے گا، چونکہ جنت کی حور اور جنت کا جو سائز ہے 130 فٹ ہے۔ تم 5 فٹ کے چلے گئے تو جنت کی حور مولوی ظہیر کو تو جیب میں ڈال لے گی، یہ اندر سے کہے گا کیم چھو، وہ کہے گی مجھے تو گجراتی سمجھ میں ہی نہیں آتی، عربی بول۔ لہذا اللہ کیا کرے گا کہ اللہ ہمیں بھی 130 فیٹ کر دے گا۔ اللہ نے آدم اور حوا علیہ السلام کو 130 بنایا تھا، تو پھر یہ ہم گھستے چھوٹے رہ گئے۔ پھر اللہ تعالیٰ جنت کی عورتوں سے کہے گا چلو میرے بندوں کو میرے گیت سناؤ، تو پوری جنت میوزک بن جائے گی اور جنت کی حور کی آواز ہوگی، اور یہ گانا پہلا سانگ 70 سال کا ہوگا۔ میں کہا واہ میرے مولا، تو نے پہلا گانا ہی 70 سال کا رکھا ہے، اور جو جہاں بیٹھا ہوگا وہاں اسٹن ہو جائے گا، ہل نہیں سکے گا۔ 70 برس حور کا چہرہ، انگلی دکھا دے تو سورج نظر نہ آئے، انگلی دکھا دے سورج کو تو سورج نظر نہ آئے، تو چہرے کا حسن کیسا ہوگا اس کا۔ 100 تو جی مولانا صاحب کہہ رہے تھے کہ جو حور ہے وہ اگر 300 فٹ کی ہوگی تو آدمیوں کو بھی اتنا ہی ہائٹ کا بنا دیا جائے گا، اور اس کے بعد جو پہلا گانا وہ گائے گی وہ 70 ایئرز کا ہوگا۔ 70 سالہ وہی گانا سنتے رہیں، کیسا لگے گا؟ تو خیر مولانا صاحب کی یہ باتیں ہیں اور وہ یہ نقشے بنا رہے ہیں حوروں کے، لیکن اس سے بھی زیادہ جو نقصان کر رہے ہیں لوگوں کا وہ زیادہ امپورٹنس رکھتا ہے کہ لوگ اس بات کو سمجھیں، اس بات کو مانیں کہ آپ لوگ جو ہے وہ اس طرح کے ملا مافیا کی باتوں میں آ کر جو ہے ایک دوسرے کو تنگ نہ کریں، دوسرے مذہب کے لوگوں کو پریشان نہ کریں اور اس قسم کی باتیں نہ کریں۔ باقی حوروں کا تو انہوں نے کہہ کے یہاں پہ جتنے غلط کام کرتے ہیں حوروں کے نام پہ، لوگوں کو بھلا پھسلا کے لوگوں کو کہتے ہیں کہ جی یہ کر لو، اس کو مار دو، وہ کر دو، جنت ملے گی، یہ ساری باتیں جو ہیں مسلسل یہ ملا کر رہے ہیں، اور اس سے بچنے کے لیے لوگوں کو تھوڑا سا میچور ہونا پڑے گا، سمجھنے کی ضرورت ہے۔ لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایسی کوئی امید ہمیں خاص نظر نہیں آ رہی ہے، زیادہ تر لوگ ہمیں اسی قسم کے مل رہے ہیں جو ایسی ہی باتیں کر رہے ہیں۔ جی یہ بھی مولانا طارق جمیلی تھے جو فلائنگ کسز دے رہے تھے اپنے فالوورز کو جو وہاں پر آئے تھے، لیکن مولانا صاحب یہ تو حرام ہے، یہ جو ہے نا یہ کوچی کو تو حرام ہے، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ لیکن خیر اس طرح کی باتیں تو یہ کرتے ہی رہتے ہیں، مگر ہم ایک مولانا صاحب کو اور دیکھتے ہیں۔ تو آج سوبھاگیہ سے چچا دوبارہ مل گئے، یہ OTT کا نیکسٹ سیزن ہے۔ پچھلی بار چچا نے بتایا تھا کہ جنت کی گارنٹی ہے، تو آج چچا بتائیں گے کہ جنت میں اگر چلے گئے، اگر صحیح کیا تو ملے گا کیا جنت میں، یہ چچا بتائیں گے۔ سب کچھ ملے گا، سب کچھ جو چاہے گا، تو
तुम जो चाहेगा वो भी मिलेगा जन्नत में। क्या, जैसे क्या? जो चीज चाहेगा तुम, जो चीज चाहेगा, तुम्हारा मन में जो चीज चाहिए वो चीज ही चाहिए, अल्लाह देगा। कुछ तो लिखा होगा ना किताब में कि क्या मिलने वाला है? किताब में क्या लिखा? और अल्लाह जो चीज बोलिए ना, जो चीज चाहिए वो चीज मिलेगा, वो हुर मिलेगा। एक एक पुरुष के साथ भी साथ हुर मिलेगा। हुर क्या होता है? हुर क्या होता है? हुर है वो जो नारी होता है। नारी मतलब जो मैडम औरत, औरत मिलेगा। हुर है। अच्छा, उसका हुर बोलिए। हुर है नाम। हुर बोलिए। वो हुर है। ऐसा चेहरा है, ऐसा रूप है, हाँ, जो चेहरा देखने के पागल हो जाएगा। अच्छा, ऐसा रूप अल्लाह नहीं देगी, दुनिया कभी नहीं देगा। तो हुर औरत है या कोई और चीज है? हाँ, औरत है। औरत ही है या कोई और, मतलब औरत तो तुम्हारा बोले ना, जो जानना चाहेगा वो हुर का हुर मिलेगा। तुम्हारा साथ हुर मिलेगा, साथ हुर मिलेगा। 7 हुर? हाँ, एक को 7? एक पुरुष का 7 हुर मिलेगा। अच्छा, अल्लाह देगा सेवा करने के लिए। जो सेवा चाहिए, जो कुछ चाहिए तो वो कुछ मिलेगा, वो कुछ देगा अल्लाह। तो मतलब एक जी, तो ये मुझे इंडियन मौलाना साहब लग रहे थे, या जो कोई भी थे इंडियन लग रहे थे, इनकी लैंग्वेज से तो मुझे यही लगा। मगर इसका मतलब है कि हिंदुस्तान पाकिस्तान में बाकी चाहे कुछ भी हो, इस तरह के मौलवी भी एक ही तरह के हमारे यहाँ पाए जाते हैं। इसमें हम आपको आगे भी न्यूज देते रहेंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और सब लोगों से मैं यही रिक्वेस्ट करूंगी कि प्लीज इस तरह के मुल्ला माफिया के काबू में मत आइए, उनकी बातों में आके गलत काम मत कीजिए, और सबके साथ जो है वो एक जैसे इंसानियत होती है उसके साथ रहिए, और तभी आप लोग जो है वो बेहतर इंसान बन सकेंगे। और बाकी जन्नत वन्नत तो मिल ही जाएगी जिसको मिलनी होगी, लेकिन उसके चक्कर में इस दुनिया को दोज़ख मत बनाइए। थैंक यू।